اس عام سے قبل عوام کو ملے گا مہنگائی کا بمپر تحفہ. حکومت عوام پر ایک بار پھر پیٹرول بم گرانے کو تیار ہے. اوگرا کی جانب سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی سمری ارسال کر دی گئی ہے. پیٹرول کی قیمت میں 14.37 روپے فی لیٹر اضافے کی سفارش کی گئی. شہری پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں دوبارہ اضافے کے خلاف پھٹ پڑے. تبدیلی سرکار کی جانب سے عوام پر ایک اور پیٹرول بم گرانے کی تیاریاں مکمل کر لی گئیں. اوگرا نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی تجویز دے دی. پیٹرول کی قیمت میں 14.37 روپے فی لیٹر اضافے کی سفارش کی گئی ہے, جبکہ ڈیزل 4.89 روپے فی لیٹر مہنگا کرنے کی تجویز دی گئی ہے. حکومت کو صرف 6-7 ماہ ہوئے, آئے گو 8 ماہ ہوئے ہیں, تو انہوں نے 2-3 بار قیمتیں بڑھا دی ہیں. تو آپ دیکھیں 120 روپے پیٹرول چلا جائے گا تو کتنا نقصان ہوگا. غریب عوام ہے, نہ فصلوں کا ریٹ لگ رہا ہے, نہ تنخواہیں بڑھ رہی ہیں, لیکن قیمتیں بڑھتی جا رہی ہیں. تو عوام تو بہت پریشان ہے. حکومت سے بہت امیدیں تھیں عوام کو, لیکن امیدیں پوری نہیں ہوتی, نظر نہیں آ رہی. مٹی کے تیل کی قیمت میں 7.46 روپے فی لیٹر اضافے کی سفارش کی گئی ہے. شہری کہتے ہیں پہلے ہی مہنگائی کا جن قابو سے باہر ہے, اب پیٹرول مہنگا ہونے سے مزید مہنگائی بڑھے گی. آگے عوام غریب ہے, کہاں سے ڈلوا رہی ہے تو ہمیں پتہ ہے, اور اگر مزید مہنگا ہو گیا تو گاڑی پھر نہیں چل سکتی. لائٹ ڈیزل آئل 6.40 روپے فی لیٹر مہنگا کرنے کی بھی تجویز دے دی گئی. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی سمری وزارت خزانہ کو بھجوا دی گئی. وزیراعظم عمران خان کی منظوری کے بعد 30 اپریل کو فیصلہ کیا جائے گا. کیمرامین مجاہد سلطان کے ساتھ وسیم شہزاد, ملتان.